او در جھلے بیاں دسما تو جو صحیح در جھلے ہو بیاں دسما تو جو او لگیاری در جھلے بیاں دسما تو جو بخاری در جھلے بیاں دسما تو جو او تو بیاں نے یاد دے سجاد بابا ایک
هر کہیں جی آس سائے تو ایک دفعہ دیدار تھے ایں مولا غازی عباس علمدار کھیلتے جائے تو مولا صدقے حسین مولا جے سب کہیں جی التجا ہے تو مولا ہنن ہولیا ون جے صدقے ایک دفعہ مولا حسین جو دیدار نصیب تھے سب کہیں جی ایک دفعہ دیدار دل ربا فرکی فاق چندر جی پوری ٹیم کے خاص کرے استاد میوا خان کے ہن محفل میں اچن تے خوش آمدید کہوں تھا چھو تے ہی ہے یہ جگہ محفلہ ہکڑا یہ واری ہے یا وڈی اعزاز جی آدھار تو مرشدہ حاجی چھو تے ہی ہکڑا یہ ہے یو ہنن علا وارن جو رنگا اصل حقیقت میں ہی ہے جو کا اسٹیج آئے یا آئے محمد وآل محمد این یو بڑو احسان ان محمد آل محمد جو جو یو ہکڑا یا وارو رنگ دنو تھا سادہ تو بیٹھ بیٹھا ہو جن یا وری فقیر اسٹیج دے بیٹھا ہو جن یو بڑو رنگ آئے یو محبت جو رنگ چھو تو محبت میں لکھو نہ ہوں دعا نارا ہے حیدری ایک دفعہ ایک دفعہ بس ایک دفعہ بولا ایک دفعہ دیدار دل ربا فرکی کرا ایک دفعہ دیدار دل ربا یار بڑی چھیری اڈا رو کھنی وہ تو سایا کی یار بڑی چھیری چھیری
سايا كي يار وجي شيري يكدارو كندا تو سايا كي اوه تو سايا كي تو سايا كي يار وجي شيري يكدارو كندا تو سايا كي يار وجي شيري يكدارو كندا ناچو تھی نچ تسی اجا تو تو نچن دے یار رے سايا کی یار بن جی شیر یک دارو کھنی ناچو تھی نچا تسی آیا تو جے کو نارو نہ لگائی دو پانجو پان جانے نارائے حیدر او ناچو تھی نچا تسی آیا ہو تو نچا صدا هي آخري اجازة جي سونا سجنا صدا هي آخري اجازة جي صدا هي آخري اجازة جي سونا سجنا صدا هي آخري اجازة جي سونا سجنا سونو مولا او سن ہادی او سن مرشد او سن صدا سن صدا سن صدا ہی آخری اجازت جی سونا سجن رخ چمن سونا سائیں رخ چمنا ب ایکڑو ہی رخا بیو ہی رخا سائیں جا سائیں جان جو ہی رخا جتا محبوب جو گزر تھے ہوتا رخ چمن چاہیا تو تو جو رخ چمن چاہیا تو تو جو رخ چمن چاہیا تو تو او تو چمن دے یا علی چلو پیتل ہو جائے گھوڑ کو تل ہو جائے حسن ہوٹل ہو جائے وہ دیکھ چلنا مجھے چلو پیتا